औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुफ्तगू के तीसरे एपिसोड में मेहदिया टाइम्स आप सबका इस्तकबाल करता है। मैं इनायतुल्लाह खान आप सबको मेहदिया टाइम्स की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है कि आप सबको हमारे पिछले एपिसोड पसंद आए होंगे, जिसमें मौलाना मौलवी सैयद मुबारक इसाखी मंडिया आपसे मुखातिब हुए और इस्तकबाल रमज़ान और रोज़ों के फ़वाइद के ताल्लुक़ से हमें बताया। नाज़रीन, आज हम बेंगलोर में हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वक्त हमारे दायरे बहुत ही इंतहाई संगीन हालात से गुज़र रहे हैं। बहैसियत महज़बी मुसलमान आज हमारे दायरों का हर फर्द बहुत ही मुश्किल हालात से गुज़र रहा है। नाज़रीन, खुश नसीबी की बात हमारी ये है कि अल्लाह ताला ने हमें फिर से माह रमज़ान देखने का मौका दिया और हम एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला को मनाने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इसी हवाले से आज हम हमारे प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे कि इन हालात में किस तरह हम एक महज़बी मुसलमान होने की हैसियत से इस महीने से किस तरह फ़ायदा उठाएं और इस महीने को किस तरह गुजारें। जैसा कि हम सब जानते हैं कि माह रमज़ान जो है रहमत का, मग़फ़िरत का और नजात का महीना है। इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे बीच एक मोतबर शख्सियत, जिनकी आज कौम मेहदेविया में एक पहचान है, हमारे साथ मौजूद हैं। हम इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल करते हैं प्रोफेसर सैयद सैफुद्दीन खालिद साहब तिलावरी, जो शहर गुलिस्तान बेंगलोर के गवर्नमेंट यूनानी मेडिकल कॉलेज में बतौर प्रोफेसर और सदर शोबे मौलजात के एक तवील अरसे से अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। प्रोफेसर साहब, आपको गुफ्तगू में इस्तकबाल करते हैं। दीनी उमूर में आपका इन्हामात दूसरों के लिए हौसला अफजाई का बायस है। इस उम्मीद के साथ कि मैं माह रमज़ान की फजीलतों के ताल्लुक़ से हमारी मालूमात में इजाफा करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन वल महदियल मऊद अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम। आज के इस प्रोग्राम की तहरीक का सहरा मेहदेविया टाइम्स को बिर्रास्त पहुंचता है, जिसके रूह रवां बिरादरम इनायतुल्लाह खान साहब है। आप और आपकी टीम ने जब मेहदेविया टाइम्स की बिना डाली, आपके इरादे महज इतने थे कि दुनिया के 80 मुमालिक में जो चीदा मेहदेवी आबादी बूदोबाश अख्तियार किए हुए हैं, इनके दरमियान आपस में राबिता कायम हो। इस राबिते की कड़ी के बतौर आपने इस तहरीक को आगे बढ़ाया, ताकि लोग ज़हनी तौर पर, गो जिस्मानी तौर पर दूर सही, लेकिन ज़हनी तौर पर एक दूसरे से मरबूत हो जाएं, दीनी मसाइल पर एक दूसरे से अपने शुकूक और शुबहात को दूर करें, अपने मालूमात को इजाफा करें। हमारी मजालिस वगैरह दुनिया के चाहे किसी भी कोने में क्यों ना मुनक़िद होती हो, वहाँ से बिर्रास्त वो ये मंजर देख सकें, तकारीर को महसूस कर सकें, फिर उसके बाद नौत वगैरह का इदराक कर सकें और ख़ुद को यूँ महसूस करें कि वो उस मजलिस में मौजूद हो और अपने ख़यालात और अपनी राय ज़नी भी इस तौर पर करें कि बराह रास्त मेहदेविया टाइम्स के हवाले से दूसरों से राबिता कायम हो जाए। ये एक बहुत बड़ा मुस्तहसिन क़दम है जो इस ज़माने में उठाया गया है। अल्लाह करे कि आपको अल्लाह और अपने मिशन में कामयाबी अता करे और ये एक वेबसाइट आगे चलकर बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर एक मेहदेवियों का चैनल बनकर उभरे
تاکہ مہدویوں کا تشخص اس دنیا کے اندر قائم رہے. میں پھر ایک بار برادرم عنایت اللہ صاحب کا شکر گزار بھی ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے قوم کے دانشوروں کو سننے کا ایک موقع فراہم فرمایا. پروفیسر صاحب آپ کا بہت ہی شکریہ کہ آپ ہمارے دعوت پہ لبیک کہتے ہوئے یہاں پہ ہمارے ناظرین کو ان کی معلومات میں اضافہ دینے کا ایک جو ہے اس موقع کو دعوت کو لبیک کہتے ہوئے ہمارے بیچ آئے. عبادتوں کو کرنا چاہیے اور کن کن عبادتوں کا اہتمام کرنا چاہیے اور کس طرح کرنا چاہیے، مختصر سے اگر آپ اس کے بارے میں روشنی ڈالیں گے تو اچھا ہوگا. ماہ رمضان کی خصوصیت یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ کے احکامات کی پابجائی کے لیے خود کو تیار کر لیں. جیسے ہی رمضان المبارک عائد ہو گیا، روزے عائد ہو گئے. جیسے ہی روزے عائد ہو گئے، اللہ کے فرائض ہم پر عائد ہو گئے. جیسے ہی اللہ کے فرائض عائد ہو گئے، فرائض سے روگردانی ہو نہیں سکتی. اب فرائض کی ادائیگی کے دو انداز ہوا کرتے ہیں. ایک انداز وہ کہ آپ کو کوئی حکم دیا جا رہا ہے تو اس کا بدلہ یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ اس حکم پر چل نکلیں گے، اس لیے کہ آپ غلام ہیں، ہم غلام ہیں. یعنی انسانی ضروریت یہ غلام ہے. کس کی؟ ہم سب اللہ کی تخلیق کار ہیں. اللہ خالق حقیقی ہے، ہم اس کی صنائی کا ادنا سا نمونہ ہے. اللہ حکم دیتا ہے اس لیے وہ آقا ہے، اور ہم حکم کو ماننے پر مصر ہونا چاہیے، مجبور ہیں اس لیے کہ ہم غلام ہیں. اگر کوئی اس احساس کو رکھ کر اللہ کے احکامات کو بجا لاتا ہے تو اللہ کے احکامات کی پابجائی تو ہو گئی، لیکن اس کے نمبر اتنے نہیں ہوں گے جتنے کہ اس کو ملنا چاہیے. گویا یہ ایک مجبوری بن گئی کہ ہم اللہ کے احکامات کو ماننے پر مجبور ہیں اس لیے کہ وہ ہمارا خالق ہے. سورہ رحمان میں اللہ تبارک تعالیٰ انتباہ کے طور پر کہہ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اے جناتوں، اے انسانوں، یا معاشر الجن کے معنی یوں لو، اے معاشر جن، اے معاشر انسان، تم کیا سمجھتے ہو؟ تم سمجھتے ہو کہ اللہ کی طرف سے بائنڈنگز تم پر عائد ہو رہی ہیں اور تم مجبور ہو گئے ہو؟ اللہ نے حکم دے دیا، ہم مجبور بندے کر بھی کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کو یہ احکامات بجا لانا ہی چاہیے، اس لیے کہ ہم مجبور ہیں. چلو ہم ایک کام کیے دیتے ہیں، اگر ہو سکے تو تم اللہ کی بنائی ہوئی ان حدود سے نکل کر تو دکھا دو. ان آسمانوں سے نکل جاؤ، ان زمینوں سے نکل جاؤ جہاں پر تم بود و باش اختیار کر رہے ہو، اس لیے کہ یہ زمینیں اور یہ آسمان اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، اور تم کو اس آسمانوں اور زمینوں تلے چھوڑا گیا ہے. اور جب اللہ کی بنائی ہوئی چیز پر تمہارا تصرف ہو رہا ہے، یہاں سے دانا پانی حاصل کر رہے ہو، یہاں سے ہوا حاصل کر رہے ہو، یہاں سے تمہاری ہر قسم کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں، اور تم اللہ کی بندگی کو ایک مجبوری سمجھ رہے ہو، تو جاؤ، تمہارے لیے ایک آپشن ہے، تم اللہ کی زمینوں اور اللہ کے آسمانوں سے دور کہیں چلے جاؤ.
अगर तुम जा सकते हो और वहां जाकर अपनी मनमानी कर लो, लेकिन खबरदार याद रखो, जहां पर भी तुम जाओगे ला तनफुजुना इल्ला बिसुल्तान, खुदा को ही पाओगे, कहां जाओगे तुम। इसलिए बेहतर यही होगा कि जब खुदा के दायरे इख्तियार में है तो सीधे सीधे अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करो, मजबूरी समझकर मत करो, और दूसरे ऑप्शन को अपनाओ। और दूसरा ऑप्शन ये है, अल्लाह से मोहब्बत करना सीख लो। अल्लाह की मोहब्बत में खुशू व खुजू के साथ अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर पाबजा होना सीख जाओ। नमाज, तुमको नमाज अदा करो, नमाज का वक्त कब आएगा, मैं नमाज जाकर पढ़ूं, फिर चलो नमाज हो गई, जोहर तो अदा हो गई, ईशा तो अदा हो गई, बड़ी जबर के हालत में, बड़ी इकराह में तुम नमाज पढ़ रहे हो। अरे नमाज तो वो होनी चाहिए कि तुम्हारा दिल, तुम्हारा जहन इंतजार करता हुआ बैठे कि कब अज़ान हो, कब मैं मस्जिद को दौड़ता हुआ पहुंचूं, कब मैं वजू बना लूं, कब मैं अल्लाह के हुजूर सर बसजूद हो जाऊं, कब मेरा सजदा हो, कब मैं अल्लाह के करीब पहुंच जाऊं, कब मैं दुनिया के अलाइक से खुद को दूर कर लूं, कब मैं खुद को पाक व पाकीज़ा मुतहर बना लूं, कब मैं अल्लाह से करीब तर हो जाऊं, कब मुझे अल्लाह की लिखा नसीब हो जाए, कब अल्लाह मेरे अमाल को कबूल कर ले, कब अल्लाह मुझ पर अपना फजल करे, कब अल्लाह मुझे अपना करीब कर ले। नमाज से छूट तो नहीं, नमाज यूं भी अदा हो रही है, नमाज यूं भी अदा होती थी, लेकिन नीयत में जब फर्क आया, वहाँ जुज इकराह कुछ भी नहीं था, एक ज़बरदस्ती, एक बेजारी, और दूसरी तरफ खुशू व खुजू का आलम। इस खुशू व खुजू के आलम को बेदार करने की ज़रूरत है। एक मोमिन, एक मुसद्दक़, एक महदवी के लिए बग़ैर खुशू व खुजू के वो नमाज ही नहीं हो सकती, वो फ़र्ज़ ही नहीं हो सकता, वो माह सयाम हो ही नहीं सकता। अल्लाह के अहकामात का इस्तक़बाल करते हुए आगे निकल जाओ, उसे खुश आमदीद कहो। खुश आमदीद का पहला तरीक़ा, अल्लाह के अहकामात को अपनाने के लिए कमर बस्ता हो जाओ, और कमर बस्ता होने के लिए तवक्कुल ताम की दावत दी जा रही है। खुदा की ज़ात पर तवक्कुल करना सीख जाओ। इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने तालीमात में तवक्कुल ताम, अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल तवक्कुल की जो बात कही है, खुदा देता है तो खाते हैं, खुदा ना दे तो भूखा रहते हैं, वो दे तो उसकी मर्जी है, ना दे तो उसकी मर्जी है। ज़बान पे हर्फ शिकायत नहीं, असबाब की तरफ नजर नहीं, वसीलों की तरफ नजर नहीं। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तवक्कुल को इख्तियार करना है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तवक्कुल को इख्तियार करो। क्या था इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तवक्कुल में? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को का तवक्कुल ये था, आतिश नमरूद सजाई गई थी, बहुत बड़े गड़े में आग को सजाया गया था, बड़ी बड़ी झोलियां तैयार की गई थी, उस एक बड़ी झोली के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बिठाया जा रहा था, बिठाकर झुलाया जा रहा था। खरीद था कि अब आपको आग के अंदर उस झोली को उलट दिया जाता। जिब्रील अमीन नाजिल हुए झोली के अंदर, कहने लगे अल्लाह के खलील, कहो तो इस आग को सर्द कर दूं। क्या कहा था इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मुतबस्सुम हुए, मुस्कुराए, कहा ऐ अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते, सलामती हो तुझ पर, ये मेरा और उसकी दोस्ती का मामला है, तुम क्यों इस झमेले में पड़ते हो? अगर उसको मंजूर है तो मुझे बचाएगा, अगर उसको मंजूर नहीं तो मुझे फना कर देगा, ये उसकी बात है। मैं कैसा दोस्त हूं जो तुम्हारी मदद लूं? थोड़ी देर के बाद दूसरी बार झूला झुलाने लगे। अब करीब था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में झोंक दिया जाता। मीकाईल नाजिल हुए, कहने लगे ऐ अल्लाह के खलील, मैं अल्लाह का वो फरिश्ता हूँ जो बारिश बरसाने पर मामूर है, आप हुक्म कीजिए, इतनी बारिश बरसा दूंगा कि सारा आतिश कदा पानी से भर जाएगा, फिर आपका बाल भी बाका ना होगा। क्या कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने? ऐ मीकाईल, अल्लाह की सलामती तुम पर हो, लेकिन
मेरी और उसकी मोहब्बत के मामले में, मेरी और उसकी दोस्ती के मामले में तुमको दरमियान में आने की जरूरत नहीं। वो मुझे चाहेगा तो जिलाएगा, वो मुझे नहीं चाहेगा तो उसकी मर्जी। मैं उसकी मर्जी पर खाने हूँ, मैं उसकी मर्जी को अपनी मर्जी समझता हूँ। इस झमेले में आप मत पड़िए। हुक्म इलाही हुआ, हुक्म खुदाबंदी हुआ, ऐ आग सलामती के साथ ठंडी हो जा। आग से अगर कहा जाता कि ऐ आग तू ठंडी हो जा तो आग बर्फ हो सकती थी, लेकिन हुक्म खुदाबंदी हुआ, ऐ आग सलामती के साथ तू ठंडी हो जा। फिर दुनिया ने देखा आतिश कदे नमरूद फूलों का गुलजार बन चुका है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का झोंका जाना जैसा ही आपको झोंका गया, आग गुलजार बन गई। फिर इस मंजर को नमरूद की बेटी ने देखा, वो भी उस आग, उस फूलों के गुलजार में कूद गई तो अल्लाह ने उसको भी बचा लिया। ये तवक्कुल का अंदाज था। इसे इमामना अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तवक्कुल पैदा करो तो इब्राहिमी तवक्कुल पैदा करो। इब्राहिम कैसे तवक्कुल को पैदा करो, तब कहीं बात होगी। रमजानुल मुबारक जैसे ही वारिद होता है, हमको सबसे पहले अपने दिल में तवक्कुल पैदा कर लेना चाहिए कि इन अय्याम में हम अल्लाह के मुतवक्किल हो जाते हैं। अल्लाह जिस अंदाज से ज़िंदगी हमसे बसर करवाना चाहता है, हम उस पर हंसी व खुशी के साथ, रज़ा व रग़बत के साथ, रज़ामंदी के साथ पूरे तौर पर कारबंद हो जाएंगे, ख़्वाह इसका नतीजा कुछ भी क्यों ना निकले। ये सबसे बड़ी इबादत है। इसके अंदर हमको तर्क दुनिया मिल रही है, इसके अंदर हमको उज़लत खल्क़ मिल रहा है, इसके अंदर हमको नमाजों का एहतमाम मिल रहा है, इसके अंदर हमको नमाज तरावी मिल रही है जो सारे रमज़ान में पढ़ी जानी चाहिए। इसके अंदर औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुफ्तगू के तीसरे एपिसोड में मेहदिया टाइम्स आप सबका इस्तकबाल करता है। मैं इनायतुल्लाह खान आप सबको मेहदिया टाइम्स की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है कि आप सबको हमारे पिछले एपिसोड पसंद आए होंगे, जिसमें मौलाना मौलवी सैयद मुबारक इसाखी मंडिया आपसे मुखातिब हुए और इस्तकबाल रमज़ान और रोज़ों के फ़वाइद के ताल्लुक़ से हमें बताया। नाज़रीन, आज हम बेंगलुरु में हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वक्त हमारे दायरे बहुत ही इंतहाई संगीन हालात से गुज़र रहे हैं। बहैसियत महदवी मुसलमान आज हमारे दायरों का हर फर्द बहुत ही मुश्किल हालात से गुज़र रहा है। नाज़रीन, खुश नसीबी की बात हमारी ये है कि अल्लाह ताला ने हमें फिर से माह रमज़ान देखने का मौका दिया और हम एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला को मनाने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इसी हवाले से आज हम हमारे प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे कि इन हालात में किस तरह हम एक महदवी मुसलमान होने की हैसियत से इस महीने से किस तरह फ़ायदा उठाएं और इस महीने को किस तरह गुजारें। जैसा कि हम सब जानते हैं कि माह रमज़ान जो है रहमत का, मग़फ़िरत का और नजात का महीना है। इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे बीच एक मोतबर शख्सियत, जिनकी आज कौम महदेविया में एक पहचान है, हमारे साथ मौजूद हैं। हम इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल करते हैं प्रोफेसर सैयद सैफुद्दीन खालिद साहब तिलावरी, जो शहर गुलिस्तान बेंगलोर के गवर्नमेंट यूनानी मेडिकल कॉलेज में बतौर प्रोफेसर और सदर शोबा मौलजात के एक तवील अरसे से अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। प्रोफेसर साहब आपको गुफ्तगू में इस्तकबाल करते हैं। दीनी उमूर में आपका इन्हामात दूसरों के लिए हौसला अफजाई का बायस है। इस उम्मीद के साथ कि मैं माह रमज़ान की फजीलतों के ताल्लुक़ से हमारी मालूमात में इजाफा करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन वल महदियल मऊद अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम। आज के
इस प्रोग्राम की तहरीक का सहरा महदविया टाइम्स को बिर्रास्त पहुंचता है, जिसके रूह रवां बिरादरम इनायतुल्लाह खान साहब है। आप और आपकी टीम ने जब महदविया टाइम्स की बिना डाली, आपके इरादे महज इतने थे कि दुनिया के 80 मुमालिक में जो चीदा चीदा महदवी आबादी बूदोबाश अख्तियार किए हुए हैं, इनके दरमियान आपस में राबिता कायम हो। इस राबिते की कड़ी के बतौर आपने इस तहरीक को आगे बढ़ाया ताकि लोग ज़हनी तौर पर, गो जिस्मानी तौर पर दूर सही, लेकिन ज़हनी तौर पर एक दूसरे से मरबूत हो जाएं, दीनी मसाइल पर एक दूसरे से अपने शुकूक और शुबहात को दूर करें, अपने मालूमात को इजाफा करें। हमारी मजालिस वगैरह दुनिया के चाहे किसी भी कोने में क्यों ना मुनक़िद होती हो, वहाँ से बिर्रास्त वो ये मंजर देख सकें, तकारीर को महसूस कर सकें, फिर उसके बाद नौत वगैरह का इदराक कर सकें और ख़ुद को यूँ महसूस करें कि वो उस मजलिस में मौजूद हो और अपने ख़यालात और अपनी राय ज़नी भी इस तौर पर करें कि बराह रास्त महदविया टाइम्स के हवाले से दूसरों से राबिता कायम हो जाए। ये एक बहुत बड़ा मुस्तहसन क़दम है जो इस ज़माने में उठाया गया है। अल्लाह करे कि आपको अल्लाह और अपने मिशन में कामयाबी अता करे और ये एक वेबसाइट आगे चलकर बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर एक महदवियों का चैनल बनकर उभरे, ताकि महदवियों का तशख़्ख़ुस इस दुनिया के अंदर कायम रहे। मैं फिर एक बार बिरादरम इनायतुल्लाह साहब का शुक्रगुजार भी हूँ और आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने कौम के दानिश्वरों को सुनने का एक मौका फराहम फरमाया। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत ही शुक्रिया कि आप हमारे दावत पे लब्बैक कहते हुए यहाँ पे हमारे नाजरीन को उनकी मालूमात में इजाफा देने का एक जो है इस मौके को दावत को लब्बैक कहते हुए हमारे बीच आए। शुरू करना चाहता हूँ। मैं अपने सवाल का आगाज़ जो है आपसे ऐसे करना चाहता हूँ कि प्रोफेसर साहब, इस्लाम में रोज़े कब और कैसे फ़राइज़ में दाखिल हुए, आप इस पर रोशनी डालिए ताकि हमें और हमारे नाज़रीन को हमारी मालूमात में इजाफा हो। रोज़ा इस्लाम की इबादतों में तीसरे रुकन का दर्जा रखता है। यहाँ इस्लाम में 5 फ़राइज़ हैं, वहाँ रोज़े का तीसरा मुकाम है। अरबी में इसे सौम कहते हैं, जिसके माने रुकने और चुप रह जाने के हैं। कुरान मजीद कहीं कहीं रोज़े को सब्र के मानों में भी लिया है, इसके माने ज़ब्त नफ्स, साबित ख़दमी और इस्तक़लाल के हैं। रोज़ा मोमिन को नफसानी ख्वाहिशात, हिर्स व हवस, दुनियावी तमा व लौ व लुआब पर ज़ब्त कायम रखने की दावत देता है, ताकि मोमिन खुतवात शैतान से परहेज़ करके सिरात मुस्तकीम पर इस्तकामत हासिल कर ले। रोज़ा रोज़मर्रा ज़िंदगी में इंसान को खाना पीना, मर्द और औरत के दरमियान जिनसी रवाबित जैसी चीज़ों पर रोक लगाता हुआ नजर आता है। बात यूं है कि अल्लाह तबारक ताला ने, अल्लाह की मशीयत ने यहाँ पर ये ज़रूरी समझा कि जो चीज़ें आम दिनों में रवा कर दी गई थी, जब माह सयाम आया, रमज़ान का महीना आया, तो अल्लाह तबारक ताला ने साफ तौर पर कह दिया कि ऐ मोमिनो,
अब तक जो चीज़ें तुम पर रवा थी, अल्लाह की नेमतों का तुम जिस अंदाज से इस्तेमाल किया करते थे, खबरदार अब वो महीना आ चुका है, अब वो वक्त आ चुका है, अय्याम मादूदात, यानी चंद दिनों के लिए, मखसूस दिनों तक के लिए तुमको अब इन चीज़ों से एहतियात बरतने की ज़रूरत है। एहतियात क्या? कल तक तुम जिन चीज़ों को किया करते थे अल्लाह के हुक्म पर, अल्लाह की नेमतों का इस्तेमाल किया करते थे, अब अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि उन चीज़ों से रुक जाओ जिन चीज़ों का तुमको कल तक हुक्म दिया गया था इन मखसूस अय्याम के अंदर, इसलिए कि तुम पर रोज़ों को फ़र्ज किया गया है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खाना पीना, अल्लाह की नेमतों का इस्तेमाल किया जाना, ये आम बात सी थी। लेकिन जब रमज़ान मुबारक आया तो अल्लाह तबारक तआला ने कहा कि जब तुम रोज़ों से हो जाओ तो तुम पर यह आयद हो जाता है कि तुम इन चीज़ों से रुक जाओ। तुम खा नहीं सकते, तुम पी नहीं सकते, तुमको सतरे औरत से परहेज होगा, तुम हर चीज़, यानी ज़ाहिरन तो ये तीन चीज़ें सामने आती हैं। इन तीन चीज़ों के साथ साथ जहाँ जिस्मानी रोक हो रही है वहाँ ज़हनी और रूहानी तौर पर भी आप पर बंदिशें आयद की जा रही हैं। मसलन आँख का रोज़ा, ज़बान का रोज़ा, हाथ का रोज़ा, पैर का रोज़ा, जहन का रोज़ा, क़ल्ब का रोज़ा, हर उज़ू पर रोज़ा मुंतबिक होता जा रहा है और बताया जा रहा है कि हर इन आज़ा को तुम बुराइयों से बचाते रहोगे, हर तरह से तुम बुराइयों से परहेज करोगे, और जब तक तुम इन बुराइयों से परहेज नहीं करोगे तब तक तुम्हारा रोज़ा नहीं होगा। सिर्फ तुम उन चीज़ों से नहीं बचोगे जिन चीज़ों से अल्लाह ने तुमको बचने की ताकीद की है, बल्कि उन बातिनी लगवियात से भी तुम बचने की पूरी कोशिश करोगे ताकि तुम रोज़े का हक अदा कर सको। क्योंकि अल्लाह तबारक तआला ने अपने एक मुकाम पर साफ तौर पर इरशाद फरमाया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ये अल्फाज ज़ाहिर हुए हैं, जो शख्स रोज़ा रख कर भी झूठ और फरेब के काम को ना छोड़े तो अल्लाह को इसकी ज़रूरत नहीं कि इंसान अपना खाना पीना छोड़ दे। ये खुसूसी तौर पर यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। एक और मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, रोज़ा बुराइयों से रोकने की ढाल है। तो जो रोज़े को रखे उसको चाहिए कि वो फहश गोई और लग़वियात से पूरे तौर से परहेज करे। एक और हदीस के अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रोज़ेदार के लिए एक ढाल है, अगर इस ढाल के अंदर सुराख हो जाए तो फिर ये ढाल काम की नहीं रहती। पूछने वालों ने पूछा, सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें सुराख से क्या मुराद है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुराख से मुराद झूठ, फरेब, दगाबाजी और फितना परवरी, अगर ये चीज़ें रोज़े के साथ जमा हो जाए तो ये ढाल नहीं रहती, इससे रूह की पाकीज़गी नहीं हो सकती। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रुकने की बात कही। जहाँ तक रोज़े की तारीख़ है, माह शाबान में, शाबान के आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक ताला ने बज़रिए वही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात से आगाह किया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम पर अब एक ऐसा महीना आने वाला है जो बंदों का महीना कहलाएगा, जिसकी फजीलतों के बारे में कोई अंदाज़ा नहीं कर सकेगा, जिसकी फजीलतें यूँ होंगी कि उस महीने में जो कोई आम नेकी करेगा उसको फराइज के बराबर नवाज दिया जाएगा, जो कोई उस महीने में फ़र्ज को कायम करने की कोशिश करेगा अल्लाह ताला उसको 70 फराइज के बराबर अजर देने वाला है, और जो कोई उस महीने में सिद्क़ दिल और खुलूस के साथ अल्लाह के तई अपने रोज़े को हवाले करेगा, पूरी इखलास के साथ, पूरी पाकी के साथ, तो अल्लाह तबारक ताला कहता है यहाँ काउंटिंग से काम नहीं होगा, यहाँ गिनती नहीं होगी, यहाँ 70 गुना की बात छोड़ दो, 700 गुना की भी बात छोड़ दो, अल्लाह तबारक ताला उस बंदे को ऐसा अजर से नवाज देंगे
جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہاں کے ایک مقام پر اللہ تبارک تعالیٰ کہتے ہیں قرآن مجید کے اندر کہ روزے کا بدل میں خود ہوں، روزے کی جزا میں خود بندے کو دینے والا ہوں. وہ جزا کا مقام کیا ہوگا اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. پروفیسر صاحب، آپ نے ہمیں بڑے ہی اچھے انداز سے جو ہے روزوں کی تاریخ، رمضان کی تاریخ بتائی اور کہاں سے شروع ہوا، کیسے شروع ہوا، یہ بھی بتائی. کیا آپ ہمارے ناظرین کو ماہ رمضان کی فضیلت کے بارے میں بھی بتاتے ہوئے چلیں گے، اس پر روشنی ڈالیں گے؟ رمضان کے تعلق سے اسلامی تاریخ کا مطالعہ اور محاسبہ کیا جائے تو 2 ہجری سے رمضان المبارک میں روزوں کو فرض کیا گیا. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کلام بلاغت نظام میں صاف طور پر ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس کے معنی یہ ہیں اے ایمان والو، ہم نے تمہارے نام روزوں کو لکھ دیا ہے، یعنی تمہارے نام روزوں کو فرض کر دیا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح سے اگلی امتوں پر روزوں کو فرض کیا تھا، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار ہو جاؤ. یہاں اللہ کی ڈھکی ہوئی اس خواہش کا اظہار ہو رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ یہ خواہش رکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، یعنی اس کے حبیب کے امتی متقی اور پرہیزگار ہو جائیں، اس لیے روزوں کو فرض کیا گیا ہے. کہیں امت کے لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم کو بھوک پیاس دی گئی ہے، ہم کو بہت سی چیزوں سے روک دیا گیا ہے، ہم پر سختیاں کی جا رہی ہیں اور ہمارے ساتھ یہ معاملہ پیش کیا جا رہا ہے، کہیں لوگوں کی سوچ اس دھارے پہ نہ چل نکلے. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا اے رسول اللہ کے امتیوں، روزے تم پر ہی نہیں فرض کیے گئے ہیں بلکہ تم سے ماقبل امتوں پر بھی روزوں کو فرض کیا گیا ہے. اس سے پہلے ایسا ہوتا آ رہا ہے، ایسا ہوا ہے، اس لیے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ روزے رکھ کر لوگوں کی جسمانی کثافتیں دور ہو جائیں، روحانی کثافتیں دور ہو جائیں، ذہنی پراگندگی دور ہو جائے. جسم جو عیش و عشرت کا عادی بن چکا ہے، زبان جو لغویات کی عادی ہو چکی ہے، یہ ان ساری چیزوں سے چھٹکارا حاصل کر لے، یہ ساری چیزوں سے پاک مصفہ و مبرہ ہو جائے، تاکہ تمہارے اندر کی روحانیت بیدار ہو جائے. اور جب تمہارے اندر کی روحانیت بیدار ہو جائے گی تو پھر اس وقت تم خدا کے قرب کو محسوس کرو گے، اس وقت تم اللہ کے راستے پر آسانی کے ساتھ، رضا و رغبت کے ساتھ چل نکلو گے. اس وقت تمہارا راستہ اللہ کی طرف ہو جائے گا، اس وقت تمہاری مراد اللہ کی خوشنودی بن جائے گی، اس وقت تمہاری مراد اللہ کی ذات بن جائے گی. اور یہ پیدا کرنے کے لیے تمہارے اندر ایک ٹریننگ کا دینا ضروری ہے، اور وہ ٹریننگ روزوں کی شکل میں دی جا رہی ہے. اے مومنو، یہ ٹریننگ جو تم کو دی جانے والی ہے، ایسا ماقبل امتوں پر بھی ہوا ہے، پرانے پیغمبروں پر بھی ہوا ہے. مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام، جن کو کلیم اللہ صفت اللہ تبارک تعالیٰ نے دی تھی، پیغمبری کیسے ملی؟ کوہ طور پر گئے، کوہ طور پر 40 دن تک بھوکے پیاسے رہے، اپنی ذات کو مشقت میں ڈالا، اپنی ذات سے لڑتے رہے، ایک اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے، ایک اللہ سے قریب ہونے کے لیے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو نوازا توریات سے، آپ کو نوازا نبوت سے. عیسیٰ علیہ السلام کی بات کیجئے، کوہ سعیر کی وادیوں میں عیسیٰ علیہ السلام جنگلوں میں بھوکے اور پیاسے در بدر بھٹکتے رہے، یہاں تک کہ 40 دن تک موسیٰ علیہ السلام کی طرح 40 دن تک بھوکے پیاسے
اپنے آپ کو گزارتے رہے. طلب صرف اللہ کی جستجو، طلب صرف اللہ کا قرب. اس ادا سے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی روح کو بالیدگی بخشی، ساری کثافتوں سے دور فرمایا، بشریت کے تقاضوں سے دور فرمایا، اور جب روحانیت عطا کی تو آپ کو نبوت عطا کی اور آپ کی زبان میں انجیل کی گویائی بخشی. اسی طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وادی فاران کے غار حرا کے اندر 1 مہینے سے زیادہ مسلسل اپنے آپ کو غلطاں رکھے. عزلت الخلق جو مہدویت کی تعلیم کا ایک بنیادی جز ہے، مہدویہ کی ایک تعلیم ہے، یہ کہاں سے آئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غار حرا میں خود کو مقید کرنے سے لے کر آئی. کیا کوئی یہ ثابت کر سکتا ہے تاریخ اسلام میں کہ غار حرا میں جب آپ مقید ہو گئے، غار حرا میں آپ خود کو محدود کر لیے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا کیسا چلتا تھا؟ کیا آپ کوئی کاروبار کرتے تھے؟ تاریخ کہتی ہے کہ ما قبل دور میں، لڑکپن میں، کمسینی کے دور میں آپ جو ہے اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ تجارت کو جایا کرتے تھے، تجارتی قافلوں کے ساتھ آپ ہم نشینی اختیار کیا کرتے تھے. لیکن کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ غار حرا میں جب سے آپ گئے، غار حرا میں 1 ماہ سے زیادہ خود کو محدود کر لیا، کس انداز سے آپ کی زندگی چلی، ذکر و اذکار میں بھوک و پیاس کو اپنا کر، تب کہیں جا کر اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا اور آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا. تو معلوم یہ ہوا کہ جہاں کہیں بھی اللہ تبارک تعالیٰ اپنی خاص نعمت کو عام کرنے پر اتر آتے ہیں تو وہاں پہلے بھوک اور پیاس دیتے ہیں، وہاں بہت ساری دنیاوی عصابتوں میں مبتلا کرتے ہیں تاکہ اس کی روح پاک و صاف، معطر و منزہ ہو جائے اور اس قابل ہو جائے کہ وہ اللہ کی معرفت کو محسوس کرنے لگے، اللہ کے قرب کو محسوس کرنے لگے. پھر اللہ کی نعمتوں کا انزال وہاں سے ہونا شروع ہوتا ہے، اللہ کی رحمتوں کا نزول وہاں سے ہونا شروع ہوتا ہے، تب کہیں جا کر وہ مقرب بندے ہوا کرتے ہیں. تو یہ اللہ کی سنت تھی جس نے روزوں کو فرض کیا اور ماہ رمضان کا انتخاب کیا. ماہ رمضان کے تعلق سے کہا کہ ماہ رمضان بندوں کا مہینہ ہے، ماہ رمضان عبادتوں کا مہینہ ہے، ماہ رمضان میں مانگنے سے بڑھ کر انسان کی ضروریات کو پورا کیا جاتا ہے. ماہ رمضان میں 3 عشروں کو مختص کیا گیا ہے. پہلے عشرے کو رحمت والا عشرہ کہا گیا ہے، دوسرے عشرے کو مغفرت والا عشرہ کہا گیا ہے، اور تیسرے عشرے کو جہنم سے رہائی کا عشرہ قرار دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ماہ رمضان وہ ہے جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید کو آسمان دنیا سے قلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا اور پھر چیدہ 23 سال کے اندر انسانوں تک اس کی رسائی ہوئی. قرآن کا عامل بنایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چلتا پھرتا قرآن بنایا، نمونہ بنایا انسانیت کا، اور بتایا کہ انسان مکمل کی جو تعریف ہوتی ہے وہ دیکھنا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، قرآن کو دیکھو، تو قرآن کی تھیوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پریکٹیکل نمونہ. عبادتوں کو کرنا چاہیے اور کن کن عبادتوں کا اہتمام کرنا چاہیے اور کس طرح کرنا چاہیے، مختصر سے اگر اس کے بارے میں روشنی ڈالیں گے تو اچھا ہوگا. ماہ رمضان کی خصوصیت یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ کے احکامات کی پابجائی کے لیے خود کو تیار کر لیں. جیسے ہی رمضان المبارک عائد ہو گیا، روزے عائد ہو گئے، جیسے ہی روزے عائد ہو گئے اللہ کے فرائض ہم پر عائد ہو گئے. جیسے ہی اللہ کے فرائض عائد ہو گئے، فرائض سے روگردانی ہو نہیں سکتی. اب فرائض کی ادائیگی کے 2 انداز ہوا کرتے ہیں. ایک انداز وہ کہ آپ کو کوئی حکم دیا جا رہا ہے تو اس کا بدلہ یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ اس حکم پر چل نکلیں گے، اس لیے کہ آپ غلام ہیں، ہم غلام ہیں، یعنی انسانی ضروریت یہ غلام ہے. کس کی؟
ہم سب اللہ کی تخلیق کار ہیں. اللہ خالق حقیقی ہے, ہم اس کی صنائی کا ادنا سا نمونہ ہے. اللہ حکم دیتا ہے اس لیے وہ آقا ہے, اور ہم حکم کو ماننے پر مصر ہونا چاہیے, مجبور ہیں اس لیے کہ ہم غلام ہیں. اگر کوئی اس احساس کو رکھ کر اللہ کے احکامات کو بجا لاتا ہے تو اللہ کے احکامات کی پابجائی تو ہو گئی, لیکن اس کے نمبر اتنے نہیں ہوں گے جتنے کہ اس کو ملنا چاہیے. گویا یہ ایک مجبوری بن گئی کہ ہم اللہ کے احکامات کو ماننے پر مجبور ہیں, اس لیے کہ وہ ہمارا خالق ہے. سورہ رحمان میں اللہ تبارک تعالیٰ انتباہ کے طور پر کہہ رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اے جناتوں, اے انسانوں, یا معاشر الجن کے معنی یوں لو, اے معاشر جن, اے معاشر انسان, تم کیا سمجھتے ہو؟ تم سمجھتے ہو کہ اللہ کی طرف سے بائنڈنگز تم پر عائد ہو رہی ہیں اور تم مجبور ہو گئے ہو؟ اللہ نے حکم دے دیا, ہم مجبور بندے کر بھی کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کو یہ احکامات بجا لانا ہی چاہیے, اس لیے کہ ہم مجبور ہیں. چلو ہم ایک کام کیے دیتے ہیں, اگر ہو سکے تو تم اللہ کی بنائی ہوئی ان حدود سے نکل کر تو دکھا دو. ان آسمانوں سے نکل جاؤ, ان زمینوں سے نکل جاؤ جہاں پر تم بود و باش اختیار کر رہے ہو, اس لیے کہ یہ زمینیں اور یہ آسمان اللہ کے بنائے ہوئے ہیں, اور تم کو اس آسمانوں اور زمینوں تلے چھوڑا گیا ہے. اور جب اللہ کی بنائی ہوئی چیز پر تمہارا تصرف ہو رہا ہے, یہاں سے دانا پانی حاصل کر رہے ہو, یہاں سے ہوا حاصل کر رہے ہو, یہاں سے تمہاری ہر قسم کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں, اور تم اللہ کی بندگی کو ایک مجبوری سمجھ رہے ہو, تو جاؤ, تمہارے لیے ایک آپشن ہے, تم اللہ کی زمینوں اور اللہ کے آسمانوں سے دور کہیں چلے جاؤ. اگر تم جا سکتے ہو اور وہاں جا کر اپنی منمانی کر لو, لیکن خبردار یاد رکھو, جہاں پر بھی تم جاؤ گے لا تنفذون الا بسلطان, خدا کو ہی پاؤ گے. کہاں جاؤ گے تم؟ اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ جب خدا کے دائرے اختیار میں ہیں تو سیدھے سیدھے اللہ کے احکامات کی پابجائی کرو, مجبوری سمجھ کر مت کرو, اور دوسرے آپشن کو اپناؤ. اور دوسرا آپشن یہ ہے, اللہ سے محبت کرنا سیکھ لو. اللہ کی محبت میں خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے بتائے ہوئے احکامات پر پابجا ہونا سیکھ جاؤ. نماز, تم کو نماز ادا کرو, نماز کا وقت کب آئے گا, میں نماز جا کر پڑھوں, پھر چلو نماز ہو گئی, ظہر تو ادا ہو گئی, عشاء تو ادا ہو گئی. گویا بڑی جبر کے حالت میں, بڑی اکرام میں تم نماز پڑھ رہے ہو. ارے نماز تو وہ ہونی چاہیے کہ تمہارا دل, تمہارا ذہن انتظار کرتا ہوا بیٹھے کہ کب اذان ہو, کب میں مسجد کو دوڑتا ہوا پہنچوں, کب میں وضو بنا لوں, کب میں اللہ کے حضور سر بسجود ہو جاؤں, کب میرا سجدہ ہو, کب میں اللہ کے قریب پہنچ جاؤں, کب میں دنیا کے علائق سے خود کو دور کر لوں, کب میں خود کو پاک و پاکیزہ مطہر بنا لوں, کب میں اللہ سے قریب تر ہو جاؤں, کب مجھے اللہ کی لقاء نصیب ہو جائے, کب اللہ میرے اعمال کو قبول کر لے, کب اللہ مجھ پر اپنا فضل کرے, کب اللہ مجھے اپنا قریب کر لے. نماز سے چھوٹ تو نہیں, نماز یوں بھی ادا ہو رہی ہے, نماز یوں بھی ادا ہوتی تھی, لیکن نیت میں جب فرق آیا, وہاں جز اکراہ کچھ بھی نہیں تھا,
ایک زبردستی، ایک بیزاری، اور دوسری طرف خشوع و خضوع کا عالم. اس خشوع و خضوع کے عالم کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے. ایک مومن، ایک مصدق، ایک مہدوی کے لیے بغیر خشوع و خضوع کے وہ نماز ہی نہیں ہو سکتی، وہ فرض ہی نہیں ہو سکتا، وہ ماہ سیام ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کے احکامات کا استقبال کرتے ہوئے آگے نکل جاؤ، اسے خوش آمدید کہو. خوش آمدید کا پہلا طریقہ اللہ کے احکامات کو اپنانے کے لیے کمر بستہ ہو جاؤ، اور کمر بستہ ہونے کے لیے توکل تام کی دعوت دی جا رہی ہے. خدا کی ذات پر توکل کرنا سیکھ جاؤ. امامنا علیہ السلام نے اپنے تعلیمات میں توکل تام، اللہ کی ذات پر مکمل توکل کی جو بات کہی ہے. خدا دیتا ہے تو کھاتے ہیں، خدا نہ دے تو بھوکا رہتے ہیں. وہ دے تو اس کی مرضی ہے، نہ دے تو اس کی مرضی ہے. زبان پہ حرف شکایت نہیں، اسباب کی طرف نظر نہیں، وسیلوں کی طرف نظر نہیں. امامنا علیہ السلام نے فرمایا توکل کو اختیار کرنا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے توکل کو اختیار کرو. کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کے توکل میں؟ ابراہیم علیہ السلام کا توکل یہ تھا، آتش نمرود سجائی گئی تھی، بہت بڑے گڑھے میں آگ کو سجایا گیا تھا، بڑی بڑی جھولیاں تیار کی گئی تھی. اس ایک بڑی جھولی کے اندر ابراہیم علیہ السلام کو بٹھایا جا رہا تھا، بٹھا کر جھولایا جا رہا تھا. خرید تھا کہ اب آپ کو آگ کے اندر اس جھولی کو الٹ دیا جاتا. جبریل امین نازل ہوئے جھولی کے اندر، کہنے لگے اے اللہ کے خلیل، کہو تو اس آگ کو سرد کر دوں. کیا کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نے؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، متبسم ہوئے، مسکرائے، کہا اے اللہ کے مقرب فرشتے، سلامتی ہو تجھ پر. یہ میرا اور اس کی دوستی کا معاملہ ہے، تم کیوں اس جھمیلے میں پڑتے ہو؟ اگر اس کو منظور ہے تو مجھے بچائے گا، اگر اس کو منظور نہیں تو مجھے فنا کر دے گا. یہ اس کی بات ہے، میں کیسا دوست ہوں جو تمہاری مدد لوں. تھوڑی دیر کے بعد دوسری بار جھولا جھولانے لگے. اب قریب تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جھونک دیا جاتا. میکائیل نازل ہوئے، کہنے لگے اے اللہ کے خلیل، میں اللہ کا وہ فرشتہ ہوں جو بارش برسانے پر مامور ہے. آپ حکم کیجئے، اتنی بارش برسا دوں گا کہ سارا آتش کدا پانی سے بھر جائے گا، پھر آپ کا بال بھی باقا نہ ہوگا. کیا کہا ابراہیم علیہ السلام نے؟ اے میکائیل، اللہ کی سلامتی تم پر ہو، لیکن میرے اور اس کی محبت کے معاملے میں، میری اور اس کی دوستی کے معاملے میں تم کو درمیان میں آنے کی ضرورت نہیں. وہ مجھے چاہے گا تو جلائے گا، وہ مجھے نہیں چاہے گا تو اس کی مرضی. میں اس کی مرضی پر خانے ہوں، میں اس کی مرضی کو اپنی مرضی سمجھتا ہوں. اس جھمیلے میں آپ مت پڑیے. حکم الہی ہوا، حکم خداوندی ہوا، اے آگ سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو جا. آگ سے اگر کہا جاتا کہ اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا تو آگ برف ہو سکتی تھی، لیکن حکم خداوندی ہوا، اے آگ سلامتی کے ساتھ تو ٹھنڈی ہو جا. پھر دنیا نے دیکھا آتش کدے نمرود پھولوں کا گلزار بن چکا ہے. ابراہیم علیہ السلام کا جھونکا جانا جیسا ہی آپ کو جھونکا گیا، آگ گلزار بن گئی. پھر اس منظر کو نمرود کی بیٹی نے دیکھا، وہ بھی اس آگ اس پھولوں کے گلزار میں کود گئی تو اللہ نے اس کو بھی بچا لیا. یہ توکل کا انداز تھا. اسے امامنا علیہ السلام نے فرمایا توکل پیدا کرو تو ابراہیمی توکل پیدا کرو. ابراہیم کیسے توکل کو پیدا کرو، تب کہیں بات ہوگی. رمضان المبارک جیسے ہی وارد ہوتا ہے، ہم کو سب سے پہلے اپنے دل میں توکل پیدا کر لینا چاہیے کہ ان ایام میں ہم اللہ کے متوکل ہو جاتے ہیں. اللہ جس انداز سے زندگی ہم سے بسر کروانا چاہتا ہے، ہم اس پر ہنسی و خوشی کے ساتھ، رضا و رغبت کے ساتھ، رضامندی کے ساتھ پورے طور پر کاربند ہو جائیں گے، خواہ اس کا نتیجہ کچھ بھی کیوں نہ نکلے. یہ سب سے بڑی عبادت ہے. اس کے اندر ہم کو ترک دنیا مل رہی ہے، اس کے اندر ہم کو عزلت خلق مل رہا ہے، اس کے اندر ہم کو
نمازوں کا اہتمام مل رہا ہے، اس کے اندر ہم کو نماز تراویح مل رہی ہے جو سارے رمضان میں پڑھی جانی چاہیے. یہ ہے امامنا علیہ السلام کے طفیل میں اللہ کے حکم کے بموجب جو کہ اب تک مخفی رکھی گئی تھی امت کے لیے، جس کی ایک رات 1000 مہینوں کی مقبولہ عبادت سے کہیں زیادہ بہتر ہے. ناظرین، ہم اسی کے ساتھ ہمارے ایک گفتگو کے ایپیسوڈ کو ختم کریں گے، اور امید ہے آپ سب کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، جو یہاں پہ ای میل آئی ڈی ڈسپلے کیا گیا ہے mahderatimes@gmail.com. یہاں پہ آپ اپنے سوال پوسٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کلیکشن آف سوال پورا جو ہے لے کے ہم مختلف مرشدین اور دانشوروں کے ساتھ گفتگو میں ہم انہیں دعوت دیں گے اور آپ کے سوالات کا جواب دینے کی کوشش کریں گے. اور میں آخر میں دعوت دیتا ہوں الحاج کے محبوب علی اہل کرگاول کو کہ وہ حمد باری تعالیٰ پیش کریں. اسی کو حمد باری تعالیٰ کے بعد پروگرام ختم ہوگا. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سینے میں سلکتے نہیں ارماں، آنکھوں میں اداسی چھائی ہے، بولوں تو کلیجہ جلتا ہے، چپ ہوں تو بڑی رسوائی ہے. یہ پہلا عنوان ہے. یہ تو شروع تو کرتا ہوں حمد. حمد تیری اے خدا بندے سے ہوگی کیا ادا، حمد تیری اے خدا بندے سے ہوگی کیا ادا، ہے زمین و آسماں کا تو ہی خالق بے شبہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہے کہاں ایسی زمین وصف کائنات میں، ہے کہاں ایسی زمین، ہے کہاں ایسی زمین وصف کائنات میں، کر سکے تعریف کی ہمت جو تیری ذات میں. نعمتیں تیری ہے جن کا کچھ نہیں حد و شمار، نعمتیں تیری ہیں جن کا کچھ نہیں حد و شمار، تیری حکمت کا تجھے ہی علم ہے پروردگار. کیا کہنے تیری حکمت کا تجھے ہی علم ہے پروردگار. تیری قدرت کا تو ہی خالق ہے مختار ہے، تیری قدرت کا تو ہی خالق ہے مختار ہے، عاجزوں کا دوست ہے، عاجزوں کا دوست ہے، قہار کا قہار ہے. عاجزوں کا دوست ہے، قہار کا قہار ہے. سبحان اللہ. ساری دنیا ہے تیری محتاج، تو رزاق ہے. ساری دنیا ہے تیری، ساری دنیا ہے تیری محتاج، تو رزاق ہے. آدمی ہو یا ملک، آدمی ہو یا ملک، سب پر تیرا اشفاق ہے. آدمی ہو یا ملک، سب پر تیرا اشفاق ہے. شکر تیرا اے خدائے بحر و بر جن و بشر، شکر تیرا اے خدائے بحر و بر جن و بشر، میں بھی عاصی ہوں شفقت کی مجھ پر بھی نظر. کیا کہیں. مجھ کو سیدھی راہ بتلا، راہ سے بھٹکا ہوں میں، مجھ کو سیدھی راہ بتلا، راہ سے بھٹکا ہوں میں. آفتیں شیطان کے ہاتھوں بہت پایا ہوں میں.
التجا مقبول ہو فریاد ہو میری رسا التجا مقبول ہو فریاد ہو میری رسا شاد رکھ دنیا میں مجھ کو ہر گھڑی بار اللہ کیا کہنے آفتوں سے دور رکھ شیطان کے پھندے سے بچا آفتوں سے دور رکھ شیطان کے پھندے سے بچا جس میں ہو ایمان کا گھاٹا اسے دھندے سے بچا ایسے دندے سے بچا آبرو سے سرخ رو کر اس جہان خوار میں آبرو سے سرخ رو کر اس جہان خوار میں کرنا محتاجی سے رسوا کرنا محتاجی سے رسوا مجھ کو تو اغیار میں بہت اچھی دعا ہے رکھ مجھے محبوب ہر دم ہے دعا میری خدا رکھ مجھے محبوب ہر دم ہے دعا میری خدا حشر میں بھی لاج رکھ سن التجا میری خدا سبحان اللہ ختم